عن قصدي قبولية نصيب بعد البلان صلى الله اللهم صل على محمد وآل محمد گلوں سے کھینچ کر عطار نے خراب کی بو اجالی کا پسینہ پجا گلاب کی بو اس لیے تو نکلتا ہے عطر مٹی سے بسی ہوئی ہے زمین میں ابو تراب کی بو حیدری بروز حشر میدان میں علم کا ایک نشان جو اس کے سائے تلے ہوگا وہ خوش قسمت جوان ہوگا ملا نہ سایہ گر تو گرمی مار ڈالے گی علم کا تو تو منکر بتا استم کا سلوات پڑھو بابا جی اللهم صل على محمد وآل محمد آج دا دن منسوب ہے سرکار عباس بسم اللہ میرا دل چاہندا ہے جس وجہ نال سرکار عباس میدان کربلا سے جی میں اتھوں شروع کراں بسم اللہ بسم اللہ کہ سرکار عباس کربلا دے میدان سرکار معصومہ آکھیا کہ چاچا پانی لے کے آ میں سرکار شہزاد علی اصغر دے دو فضائل دے جملے تے مسائل میں سرکار معصوم بسم اللہ ایک سوال پڑھو بابا دے بلند تے میں اللهم صل علی محمد وآل محمد نو رجب المرجب مہاراجا البارین دے طاہر تے طیب موتی نے پتر نو ہتھاں تے چا کے امام حسین علیہ السلام بادشاہ جی ہستی نے سلام پیش کیتے سرکار فرمیندن تجھ پہ میرا سلام ہے تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر مزید وضاحت فرمائی سرکار نے دسیا آؤ تو دساوا میرا پتر کس شان دا مالک ہے تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر تو ہی سجدہ قیام ہے اصغر تجھ پہ میرا سلام ہے اصغر مہاراجا البارین دے طاہر تے طیب موتی مزید وضاحت فرمائی سرکار فرمیندن تیرے لہجے میں مرتضی ہے میرا سر ٹھیک نہیں میں کوشش کروں دردان سرکار غازی شہنشاہ بادشاہ اپنے بچڑے نو ہتھاں تے چا کے سرکار نے جڑی گل فرمائی ہے مسکرا کر کہا یہ غازی نے واہ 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 وا
ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਤਨੇ ਮੇਰੇ ਬਰਾ ਬੈਠੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮੱਦੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖ ਕੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਜ਼ਨ ਮੁਹਰਮ ਦਾ ਢੀ ਕਰਬਲਾ ਰੱਖ ਲਾ ਜੰਗਲ ਜਦਾਂ ਸਾਰੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਯਾਰਾਂ ਮੁਹਰਮ ਬਾਰਵਾ ਤੇ ਬਾਰਾਂ ਮੁਹਰਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੀਨੇ ਪਾਇਆ ਖੜੀਏ ਜਿਥਾਇਆ ਸਰਦੀ ਦਾ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਅਵੈ ਕਿਤੇ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਨਗਰੀ ਹਰ ਗਈ ਆਪਣੇ ਬਾਬਾ ਕੇ ਪਾਸ ਸੋ ਜਾਰੀ ਮੰਜ਼ਲ ਆਪਣੇ ਬਾਬਾ ਪਾਸ ਸੋ ਜਾ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਬੱਚੜਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੋਦਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ ਸਜਾ